बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 मई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अहम समाअत हुई है। अटॉर्नी जनरल साहब ने और हुकूमत पाकिस्तान ने ऐसा आज कार्ड खेला है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी और जो दोनों जजेस थे, 3 रुकनी बेंच है, हक्का बक्का रह गया। मैं ये समझता हूँ कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तगड़े तरीके से पहले इन चीज़ों को रोकते तो आज ये मामलात ना होते, लेकिन अब ये सारी चीज़ें कौम तो भुगत ही रही है, बाकियों को भी भुगतना पड़ेगा। आज की समाअत में अटॉर्नी जनरल साहब की जानिब से जो साजिशी हंसी वो हंस रहे थे और जो ऑनरेबल बेंच है वो मजबूर और बेबस नज़र आ रहा था हुकूमती इक़दाम की वजह से। हुकूमत ने एक खामोशी से एक ऐसा कानून मंजूर कर दिया जिसके बाद आज इस बेंच के हाथ पांव बांध दिए गए। अब सिलसिला आगे कैसे चलेगा, इंतखाबात इलेक्शन केस का क्या होगा और ये जो नया कानून बना है इसके बारे में क्या होगा, उसकी सारी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और मैं आपको आखिर में 2 सफ़ात पर मुश्तमिल ये जो रिव्यू एक्ट है, एक बात मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने स्टे ऑर्डर जारी किया था सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एक्ट 2023 पर। यह है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट 2023, रिव्यू एक्ट 2023। इसमें सिर्फ 184(3) की हद तक जो रिव्यू का अख्तियार है, नज़र सानी का, उसका हक दिया गया है। और क्या इसमें नवाज शरीफ एंड कंपनी को भी रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसका जवाब है नो। भले सेक्शन 5 आ गया, उसके बावजूद जवाब है नो। वो आगे मैं आपको बताऊंगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जैसे ही समाअत शुरू हुई, 3 रुकनी बेंच है। आप जानते हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबात रिव्यू पिटीशन जो नज़रसानी की दरख्वास्त थी, उस पर आज फाइनल आर्गूमेंट्स थे और अदालत ने पिछली जुमेरात को केस को आज 29 मई के लिए सोमवार के लिए मुकर्रर किया था। जैसे ही अदालत में समाअत शुरू हुई तो एक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने अपने फाइल में से एक डॉक्यूमेंट निकाला और अदालत के सामने रख दिया, जिस डॉक्यूमेंट ने अदालत के हाथ पांव बांध दिए। अटॉर्नी जनरल साहब जैसे ही बेंच रोस्ट्रम पर आए और अदालत से मुखातिब करते हुए कहा कि मैं कुछ बात करना चाहता हूँ। सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद नज़र सानी का कानून बन चुका है और अब आप नहीं ये केस सुन सकते। ये कहना था अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का कि अब आप नहीं ये केस सुन सकते। इस पर जस्टिस मुनीब ने रिमार्क दिया कि नज़रसानी कानून से मुतल्लिक सुनकर वकील इलेक्शन कमीशन के चेहरे पर मुस्कुराहट आई है, क्योंकि सब तो उनको भी तो थोड़ा सा रिलीफ मिला है। जो सजील सवाती साहब थे, तो मुनीब अख्तर साहब ने कहा जैसे ही आपने को नज़रसानी कानून की बात की है तो इलेक्शन कमीशन का वकील बड़ा खुश हो गया है। बहरहाल इसी दौरान अटॉर्नी जनरल साहब ने सदर के दस्तखत शुदा नोटिफिकेशन भी अदालत में पेश कर दिया। अच्छा, ये जो अचानक तो नहीं था, रिव्यू एक्ट पर काम तो जारी था। जब सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एक्ट का मामला था तब ही इन्होंने नई का जो कानून था उसके ऊपर वर्किंग शुरू कर दी थी, लेकिन इसकी जो मंजूरी का ये पिछले एक हफ्ते में प्रोसीजर हुआ है, 26 मई को इसकी मंजूरी हुई है सदर पाकिस्तान की जानिब से, वो खामोशी के साथ हुआ है। अब सदर पाकिस्तान के पास 2 ऑप्शंस थी। सदर पाकिस्तान या उसको वापस कर देते और ये मामला कुछ टाइम लटका रहता, या सदर पाकिस्तान उसको मंजूर करते। सदर मंजूर ना भी करता तो अल्टीमेट ये मामला चले जाना था वापस मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास में। अब आरिफ अलवी ने क्यों खामोशी से इस बिल पर मंजूरी दे दी, सिग्नेचर कर दिए, क्यों मीडिया को इसके बारे में खामोश रखा गया, क्यों मीडिया पर ऐसी कोई बात न चलने दी गई ताकि ये जो फैसला है, ये जो एक्ट है, ये चैलेंज ना हो सके। जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पूरे मुल्क में हो रहा है, क्या आरिफ अलवी साहब के बारे में जो खबरें थीं कि वो इस्तीफ़ा दे देंगे, वो ये करेंगे, वो करेंगे, क्या कोई दबाव था कि खामोशी से ये कानून मंजूर होने दिया गया और उसमें रुकावट बनते तो 8-10 दिन आगे निकल जाते और फिर उसके बाद 8-10 दिन भी नहीं, 2 हफ्ते आगे निकल सकते थे और तब तक ये कानून चैलेंज हो सकता था। लेकिन 26 मई को दौरान समाअत अदालत को बताया गया, नोटिफिकेशन की जो कापी थी उस पर सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने 26 मई को नए कानून की मंजूरी दी थी। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल ने बेंच पर एतराज़ उठाते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट अब कानून बन चुका है। नए कानून के तहत नज़रसानी का दायरा कार अब अपील जैसा ही होगा। जो आर्गूमेंट्स पिछले 5 दिनों से इलेक्शन कमीशन का वकील दे रहा था, बिल्कुल मिनोअन, जिस पर अदालत कहती थी 150 साल की सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट्स हैं, 150 साल की जो अदालती तारीख है, उसमें कभी ऐसा नहीं हुआ कि रिव्यू का जो स्कोप है वो अपील जितना हो जाए। ऐसा हो नहीं सकता, जूरिस्प्रूडेंस ऐसी नहीं है, अमेरिका की जूरिस्प्रूडेंस ऐसी नहीं है, इंडिया में ऐसा नहीं है। पाकिस्तान की 150 साल की अदालती तारीख खामोश है। आपके पास इस नुक्ते में कोई कानून तो बताएं। और वही कानून बन के आ गया जो इलेक्शन कमीशन का वकील पिछले 4 दिन
بحث کرتا رہا، عدالت بار بار کہتی رہی کہ آپ ارریلیونٹ باتیں کہہ رہے ہیں، ریلیونٹ اپنے پوائنٹ پر ہیں، لیکن عدالت ان کو موقع دیتی رہی۔ اور میں نے آج یہ بات کی ہے کہ ہمارا جو عدالتی نظام ہے اس نے پورا موقع دیا ہے جو لیول پلینگ فیلڈ کا، کہ آپ ٹھیک ہے جتنا ختم کر سکتے ہیں کریں، اور اس کے بعد پھر چیزوں کو دیکھیں گے۔ تو پھر ایسا تو 15 مئی کو پہلی سماعت ہوئی تھی اور آج تیسری سماعت ہو رہی ہے 29 مئی کو۔ تیسری سماعت نہیں تھی، 5ویں سماعت تھی۔ بہرحال 26 مئی کو نئے قانون کی منظوری دینے کا عدالت کے سامنے رکھا، اور اس پر پھر چیف جسٹس نے ریمارک دیا کہ جمعرات کو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس سماعت کے لیے مقرر ہے، اس کیس کو بھی پھر اسی دن سنیں گے۔ جو الیکشن کمیشن کی ریویو پٹیشن ہے، عدالت نے کہا کہ چونکہ جمعرات 1 جون کو سپریم کورٹ پروسیجر اینڈ پریکٹس ایکٹ جو 8 رکنی بینچ بنا تھا جس نے اسٹے آرڈر جاری کیا تھا، وہ جمعرات کے لیے سماعت کے لیے مقرر ہے، تو ہم بھی اس کیس کو بھی الیکشن کمیشن ریویو پٹیشن اس کو بھی ہم جمعرات کو سن لیں گے۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیے کہ 184(3) کے دائرہ اختیار کی حد تک کہ کسی حد تک جائزے کی ضرورت ہے۔ اس کے حوالے سے ہمارے فیصلے بھی کچھ راستے تجویز کرتے ہیں۔ کیا دوسرے فریق سے اس ایکٹ کے بابت کو بات ہوئی ہے؟ اس کیس کو پھر دوسرے فریق کی موجودگی میں ہی سنیں گے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے وکیل بیرسٹر علی ظفر صاحب عدالت میں موجود نہیں تھے، وہ چھٹی پر تھے۔ اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل علی ظفر صاحب چھٹی پر ہیں، بابر اعوان صاحب بھی چھٹی پر چلے گئے ہیں۔ اس پر چیف جسٹس نے ریمارک کیا کہ آپ اس بارے میں بھی حکومت سے ہدایات لیں، نیا قانون آ چکا ہے، ہم بات سمجھ رہے ہیں، آج کی سماعت ملتوی کر دیتے ہیں، تحریک انصاف کو بھی قانون سازی کا علم ہو جائے گا۔ چیف جسٹس نے اپنے ریمارکس میں مزید کہا کہ آپ نے آڈیو لیکس کمیشن کیس میں ہمارا حکم نامہ پڑھا ہوگا، ذہن میں رکھیں کہ عدالت نے کمیشن کا عدم قرار نہیں دیا، عدالت کو عدلیہ کی آزادی کا تحفظ کرنا ہے، خفیہ ملاقاتوں سے معاملات نہیں چل سکتے۔ اب کون خفیہ ملاقاتیں کہہ رہا ہے؟ یہ یا اٹارنی جنرل صاحب جانتے ہیں یا چیف جسٹس آف پاکستان جانتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا عدالت کو عدلیہ کی آزادی کا تحفظ کرنا ہے، خفیہ ملاقاتوں سے معاملات نہیں چل سکتے۔ چیف جسٹس نے مزید ریمارکس دیا کہ یہ تاریخی ایکسیڈنٹ ہے کہ چیف جسٹس صرف ایک ہی ہوتا ہے۔ ہم نے میمو گیٹ، ایبٹ آباد کمیشن اور شہزاد سلیم قتل کے کمیشنز کا نوٹیفیکیشن دیکھا۔ تمام جوڈیشل کمیشنز میں چیف جسٹس کی مرضی سے کمیشن تشکیل دیے جاتے تھے۔ کسی چیز پر تحقیقات کرانی ہے تو باقاعدہ طریقہ کار سے آئیں۔ میں خود پر مشتمل کمیشن تشکیل نہیں دوں گا، لیکن کسی اور جج سے تحقیقات کرائی جا سکتی ہیں۔ یہ سیاسی پارہ معیشت اور امن و امان کو بہتر نہیں کرے گا۔ اٹارنی جنرل صاحب نے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ پل کا کردار ادا کریں۔ اٹارنی جنرل کو کہا چیف جسٹس نے کہ پل کا کردار ادا کریں، آئین کے تمام اداروں کو احترام دیا جانا چاہیے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں حکومت نے نیا عدالتی دائرہ اختیار بنا دیا۔ حکومت نے عدالت کے انتظامی امور میں بھی مداخلت کی کوشش کی، اور خوشی ہے کہ موجودہ قانون صرف 184(3) کی حد تک ہے، باقی حد تک نہیں ہے، سب کو دوبارہ سوچنا ہوگا۔ عدالت نے کیس کی سماعت 1 جون تک ملتوی کر دی، جمعرات تک۔ اب اس میں جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اور دوسرا بھی، چونکہ آج ہی چیلنج ہو جائے گا یہ جو ریویو ایکٹ ہے، تو ریویو ایکٹ بھی 8 رکنی بینچ سنے گا۔ اگر 8 رکنی بینچ اسی دن اس کو اسٹے آرڈر جاری کر دیتا ہے تو اس پر سماعت جاری رہے گی۔ اب اس میں جو انہوں نے واردات ڈالنے کی کوشش کی ہے، چونکہ اتنا آسان نہیں تھا ان کے لیے کہ ان سارے معاملات میں یہ دیکھتے، اور جو نواز شریف کو ریلیف دینے کی باتیں کی جا رہی ہیں اس کو مد نظر رکھا جاتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کوشش پوری کی ہے۔ اب یہ جو ریویو ایکٹ ہے ایز پاس بائی دی نیشنل اسمبلی، اس میں کہا گیا ہے کہ آرٹیکل 188 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان امپاورز دی سپریم کورٹ سبجیکٹ ٹو دا پروویژنز آف اینی ایکٹ آف مجلس شورا اینڈ اینی رولز میڈ بائی سپریم کورٹ ٹو ریویو اینی ججمنٹ پروناؤنس اور اینی آرڈر میڈ بائی اٹ، کہ جی قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے سپریم کورٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ نظر ثانی کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کا جو ٹائٹل ہے، جو سیکشن نمبر 1 ہے، دفعہ نمبر 1، سیکشن 1 کہتا ہے دس ایکٹ شیل بی کالڈ دی سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ 2023۔ enlargement of jurisdiction of Supreme Court in case of judgments and orders of Supreme Court in exercise of original jurisdiction under Article 184 of the Constitution, the scope of review on both facts and law shall be the same as appeal under Article 185 of the Constitution۔ کہ جو اپیل میں کوشچن آف لا اور کوشچن آف فیکٹ میں سکوپ ہے، وہی سکوپ دیا جاتا ہے نظر ثانی کو، جو 185 کے تحت سکوپ اپیل کو حاصل ہے، وہی سکوپ دیا جاتا ہے سپریم کورٹ میں ریویو کو۔ جو اوریجنل ججمنٹ ہوگی اس کے خلاف جو اپیل ہوگی اس کا کہا گیا۔ لارجر بینچ ہوگا، جو اگر ایک کیس ہے، مین کیس، وہ 3 رکنی بینچ نے سنا ہے،
تو جو ریویو ہوگا وہ لارجر بینچ سنے گا، مطلب وہ 5 رکنی بینچ سنے گا، تو ریویو جو ہے وہ قانون کے مطابق اس سے بڑا بینچ سنے گا۔ Right to appoint counsel. The review petition shall have the right to appoint any advocate the Supreme Court of this choice. کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ جو پہلا وکیل تھا وہی ریویو فائل کر سکتا ہے، بلکہ وہ نیا وکیل بھی ہائر کیا جا سکتا ہے سپریم کورٹ میں۔ یہ سیکشن 4 تھا۔ سیکشن 5 ہے ججمنٹس اینڈ آرڈرز میڈ پرائر ٹو commencement of this act. The right to file a review petition shall also be available to an aggrieved person against whom an order has been made under clause 3 of the 184 article 184 of the constitution prior to commencement of this act. یہ قانون بننے سے پہلے بھی اگر 184(3) کے تحت کسی کے خلاف فیصلہ آ چکا ہے تو اس کو بھی ریویو کا حق دیا جائے گا اسی قانون کے مطابق۔ provided that this review petition under this act shall be filed within 60 days of the commencement of this act. کہ جی جیسے ہی یہ کیس جیسے ہی یہ فیصلہ آئے گا، جیسے ہی اب اس میں نا 2 ان کے سیکشنز ہیں جس میں آپس میں انہوں نے متصادم ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جس دن ایکٹ لاگو ہوگا اس دن سے پہلے جو فیصلے آ چکے ہوں گے ان پر بھی ریویو ہو سکتا ہے، اور وہ ریویو کی لیمیٹیشن کیا ہوگی؟ جس دن یہ ایکٹ آئے گا، مطلب آج سے 60 دن کے اندر اندر نواز شریف اور جہانگیر ترین ریویو فائل کر سکتے ہیں۔ اب آگے لیمیٹیشن کے بارے میں کہا گیا، ریویو پیٹیشن میں بی فائلڈ ود ان 60 days آف دی پاسنگ آف دی اوریجنل آرڈر، کہ جو اوریجنل آرڈر ہے اس کے 60 دن کے اندر اندر وہ فائل ہو سکتی ہے، 60 دن کے اندر اندر وہ فائل ہو سکتی ہے۔ اب اوریجنل آرڈر جیسے 4 اپریل کا ہے انتخابات کا، تو وہ ابھی 60 دن ہیں کہ وہ 4 جون تک فائل ہو سکتا ہے۔ لیکن جو نواز شریف اور جہانگیر ترین ہے، اگر تو سیکشن 5 کو دیکھیں تو اس میں یہ لگتا ہے کہ نواز شریف اور جہانگیر ترین کو حق دیا گیا ہے۔ آگے سیکشن 6 کو دیکھتے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ اوریجنل آرڈر کے 60 دن کے اندر اندر۔ اب یہ جو ایمبیگوٹی ہے، جو کنفیوژن ہے، اس کو تو سپریم کورٹ آف پاکستان ہی حل کر سکتی ہے، لیکن میرا یہ ماننا ہے اور میرا یہ خیال ہے، اور اس پر جو سپریم کورٹ کے سینئر وکلا ہیں وہ ان کی رائے آ جائے گی کہ اس میں نواز شریف اینڈ کمپنی کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔